دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دل حریف نگاہ یار کہاں سے جو نب خود ہو وہ میں خوار کہاں سے لاؤں دل حریف نگاہیں یار نور ہی نور جدھر تاب نظار انوار کہاں سے لاؤں دل حریف نگاہیں یار افری دریا افری دریائے معاصی کی تلا تم خیزی وہ سفینہ جو کرے پار کہاں سے لاؤں دل حریف یار ٹوٹ ہی جاتی ہے ہر موسم گل میں توبہ ٹوٹ ہی جاتی ہے ہر موسم گل میں جو نہ ٹوٹے میرے غفار کہاں سے لاؤں دل حریف نگاہیں یار قطرہ اشک میں ہو دل کے بھی ٹکڑے شامل قطرہ عشق میں ہو دل کے بھی ٹکڑے شامل فطرت دید خوبار کہاں سے لاؤں دل حریف نگاہیں یار توبہ توبہ میری توبہ بھی ہے کوئی توبہ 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 میری توبہ بھی ہے کوئی توبہ ٹوٹ جائے نہ جو ہر بار کہاں سے لاؤں دل حریف
گاہیں یار، کہاں سے لاؤں جو نہ بے خود ہو میں خوار، کہاں سے لاؤں دل حریف نگاہیں یار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعوت میڈیا یوٹیوب چینل، محبت کا پیغام، انسانیت کے نام.